पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन की रिहाई की खबर सामने आने के बाद पाकिस्तान के सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह खुशी का इजहार किया जा रहा है, यकीन जानिए कि पाकिस्तान की तारीख में आज तक इतनी खुशी का इजहार कभी भी किसी सियासी लीडर के वतन वापस आने पर या जेल से रिहा होने पर नहीं किया गया था। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान ने सोशल मीडिया के ऊपर जिस तरह से अब एक भरपूर तरीके से ट्रेंड चलाना शुरू कर दिए हैं, जिस तरह से पूरे पाकिस्तान के जो मीडिया चैनल्स हैं वो ये खबर देते नजर आ रहे हैं, तो आप अंदाजा लगा लीजिए कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो चेयरमैन हैं उनसे कितनी ज्यादा ये पाकिस्तानी कौम ना सिर्फ मोहब्बत करती है, ना सिर्फ उनके साथ खड़ी होती है, बल्कि अब जो खुशी का इजहार किया जा रहा है ये भी पाकिस्तान की तारीख में ऐसा कभी नहीं हुआ था। हम सबको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर ये दुआ करनी है कि ऐ हमारे पाक परवरदिगार, पाकिस्तान के हालात पे रहम फरमा, पाकिस्तान का अगला वजीर आजम उस शख्स को बना के जिससे ये पाकिस्तानी कौम बड़ी ज्यादा मोहब्बत करती है और वो भी पाकिस्तानी कौम से टूट कर मोहब्बत करता है। अगर आप भी हम सबके साथ मिलकर इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन में आमीन जरूर लिख दीजिएगा। मैं हूं शकील हैदर और आप देख रहे हैं आपका मोस्ट फेवरेट चैनल बगा फैक्ट्स। नाज़रीन ग्रामी, इस वक्त ये खबर सामने आने के बाद जो ट्विटर के ऊपर दो ट्रेंड्स चले हैं, यकीन जानिए कि उन ट्रेंड्स ने पाकिस्तान की तारीख के सारे रिकॉर्ड तोड़ कर रख दिए हैं। उन ट्रेंड्स में जो लोग ट्वीट्स कर रहे हैं, यकीन जानिए कि ऐसी मिसाल पाकिस्तान के अंदर पहले कभी नहीं मिली थी। अभी यानी कि दो जो ट्रेंड्स चले थे मैं आपको बताता हूं। एक का नाम था सुरखरू हुआ कप्तान हमारा और दूसरे का नाम था अटक जेल पहुंचो। इन ट्रेंड्स को अभी तकरीबन 5 मिनट हुए थे जब ये ट्रेंड्स शुरू किए गए थे और 5 मिनट के अंदर ही जो सुरखरू हुआ कप्तान हमारा, इसके 62,000 ट्वीट्स हो चुके थे और जो अटक जेल पहुंचो क्या ट्रेंड था, इसके अंदर 50,000 के करीब यानी कि 49,100 जो ट्वीट्स हैं वो हो चुके थे और इनके अंदर लोगों ने बातें क्या की हैं। अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि पाकिस्तानी अवाम किस तरफ जाना चाहती है, पाकिस्तानी अवाम कितनी ज़्यादा इसके ऊपर खुशी का इजहार करिए। पाकिस्तानी अवाम आने वाले इलेक्शन में किसको वजीर आजम बनाना चाहती है, पाकिस्तानी अवाम आने वाले वक्त के अंदर किस तरह अपनी आने वाली नस्लों का जो मुस्तकबिल है उसको रोशन करना चाहती है। आप ये जो सुरखरू हुआ कप्तान हमारा, आप इसके ऊपर जितने भी ट्वीट्स देख लेंगे उन सब के ऊपर खुशी का इजहार किया जा रहा है। कहीं पर ये नहीं कहा जा रहा कि जी ये गलत हुआ, कहीं पर ये नहीं कहा जा रहा कि ये किस बंदे को छोड़ दिया। हर जगह पर खुशी का इजहार किया जा रहा है और लोग अब पाकिस्तान के अंदर जो हालात चल रहे हैं उनके हवाले से भी डिस्कशन कर रहे हैं कि पाकिस्तान के अंदर एक ज़माना था उस वक्त हालात कैसे थे, एक ज़माना अब है इस वक्त हालात कैसे हैं। मतलब अब ये एक बंदे ने ट्वीट किया हुआ था और उसके अंदर उसने लिखा हुआ था, द पाकिस्तान एम्बेसी इन वाशिंगटन डीसी डिड नॉट रिस्पॉन्ड अ रिक्वेस्ट फॉर कमेंट। अब नीचे था जो यानी कि लिखा हुआ था उन्होंने जी, हमारा मसला महंगा डीजल, पेट्रोल और एनर्जी की कमी, डूबती इकॉनमी, खराब गवर्नेंस, शरह नमू ना होने के बराबर, इंडस्ट्री तबाह और उसके ऊपर जो बेरोजगारी है उसका तनासुब सबसे ज़्यादा। फिर तीसरा मसला हमायों के साथ अच्छे ताल्लुकात ना होना और टेक्नोलॉजी से दूर, सफारती सतह पर बुरी तरह नाकामी, इंडिया का श्रीनगर में G8 ममालिक की रिप्रेजेंटेशन या जो उसने वहाँ पर उनको बुलाया था। अब ये वो नाकामियाँ हैं, ये वो मसाइल हैं कि जिन मसाइल का पाकिस्तान को सामना करना पड़ रहा है और इन मसाइल के ऊपर पाकिस्तान की आवाम अब सिर्फ एक ही शख्स का नाम सुनना चाहती है, एक ही शख्स को जानना चाहती है कि वो वापस आए और फिर वो पाकिस्तान के मसाइल हल करे। अब एक और ट्वीट था उसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की चेयरमैन की तस्वीर लगाई गई थी और लिखा हुआ था जी, ना कभी कौम ने तनहा किया अपने लीडर को, ना ही लीडर ने कभी कौम को मायूस किया, पाकिस्तानी कौम का वाहिद लीडर। यानी कि अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि इस तरह के जो ट्वीट्स हैं वो किए जाते हैं और ये बड़ी बात है। आप मुझे नून लीग के आज ट्वीट्स कहीं दिखा दीजिए और उनका कोई ट्रेंड आप दिखा दीजिए, कहीं नहीं मिलेगा, क्योंकि इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ये कोई पैसे दे के ट्विटर के ऊपर या पैसे दे के सोशल मीडिया के ऊपर पाकिस्तानी कौम को नहीं बुलाया जाता कि जी हम आपको पैसे देंगे आप आएँ और ये काम करें, बल्कि ये पाकिस्तान की जो आवाम है उनके दिलों की आवाज़ है। ये पाकिस्तान की जो आवाम है, यानी कि अब आप अंदाज़ा लगा लीजिए कि कितना बड़े पैमाने के ऊपर जुल्म व जबर होता रहा, कितने बड़े पैमाने के ऊपर पाकिस्तान के अंदर पीटीआई को तोड़ने की कोशिश की जाती रही, मगर मजाल है कि लोग पीछे हटे हुए। यानी कि जो सियासतदान है वो हमेशा से पार्टियाँ छोड़ते हैं, मुख्तलिफ पार्टियाँ छोड़ते हैं, मुख्तलिफ पार्टियों को ज्वाइन कर लेते हैं। तो यही हाल अब इस बार भी हुआ था जब पाकिस्तान 9 मई के बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को छोड़ने वालों ने बहुत सारी बातें की थी। अच्छा, अब जो दूसरा ट्रेंड था अटक जेल पहुँचो,
وہ بھی بہت زبردست قسم کا چلا، یعنی کہ اس کے اندر ایک بندے نے بڑا زبردست سوال کیا ہوا تھا اور اس لکھا ہوا تھا جی خودکشی نہ کریں، گریبان پکڑ کر پوچھیں کہ میرا بچہ بھوکا اور تیرا بچہ ارب پتی کیوں ہے۔ بریگیڈیئر اشفاق حسن کا یہ ٹویٹ تھا، یہ بہت زیادہ چل رہا تھا۔ اس کے علاوہ پھر ایک اور ٹویٹ جو کیا ہوا تھا اس کے اندر انور مقصود کے الفاظ تھے، وہ بھی تصویر ان کی لگائی گئی اور کہا گیا جی عمران خان کو جھکانے کے لیے منصف بکا، قلم بکا، شعور بکا، انصاف بکا، مگر آج بھی اللہ کی مدد سے وہ کھڑا ہے۔ انور مقصود صاحب کی یہ جو بات ہے یہ کی گئی تھی اور اس کے اندر انہوں نے جو اپنے الفاظ ہیں وہ قوم تک پہنچائے ہوئے تھے۔ اسی طرح ایک اور ٹویٹ تھا، اس کے اندر لکھا گیا تھا جی انا کی خاطر کس ہیرے کو تم نے قید کر رکھا ہے؟ جب 0.50 پیسہ بھی بجلی کا نرخ بڑھانا ہوتا تھا تو خان صاحب گھنٹوں کی میٹنگ لیتے تھے کہ کوئی راستہ نکلے اس کو کم کرنے کا تاکہ غریب پر بوجھ نہ ڈلے۔ حماد اظہر، یعنی کہ یہ ان کا بیان تھا۔ اچھا، اس کے بعد پھر جو زیادہ بڑے سخت قسم کے ٹویٹ بھی آئے ہوئے تھے، مثلا اب ایک بندے نے ٹویٹ کیا ہوا تھا اور وہ لکھا ہوا تھا جی وہ بچے جو کل تک ان کے سامنے اونچا سانس نہیں لیتے تھے آج ان کا مذاق اڑا رہے ہیں، اس سے بڑی ذلت انہوں نے کبھی زندگی بھی نہیں سوچی تھی۔ اب یہ انجینئر محمد علی مرزا صاحب ہیں اور یہ ان کی یعنی کہ یہ بات تھی اور وہ سب کو پتہ ہے کہ انہوں نے کیا بات کی ہوئی تھی یا انہوں نے کس کے بارے میں یہ ساری باتیں کی تھی۔ تو یہ جو ساری چیزیں تھیں، یہ جو سارے ٹویٹس تھے، اب اسی طرح جو اوریا مقبول جان صاحب تھے ان کا ایک ٹویٹ بہت زیادہ چلتا رہا اور اس ٹویٹ کے اندر انہوں نے کہا ہوا تھا جس ملک میں امریکی سفیر براہ راست چیف الیکشن کمشنر سے ملاقات کرے اور قوم کی تنخواہوں پر پلنے والا چیف الیکشن کمشنر ملک کے سب سے بڑے عہدے صدارت پر فائز شخص ملنے سے انکار کر دے، اس ملک کے عوام اتنے بھی بھولے نہیں کہ انہیں یہ پتہ نہ چلے کہ حکومت کس کی ہے۔ یعنی کہ آپ خود اب اندازہ لگا لیجئے کہ ان کے اس ٹویٹ نے کتنی بڑی سچائیاں اور کتنی بڑی حقیقتیں جو ہیں وہ قوم کے سامنے رکھ دی تھیں۔ اور سب سے زیادہ جو اپریشیٹ کیا جا رہا ہے وہ اس وقت لطیف کھوسہ صاحب کو کیا جا رہا ہے۔ لطیف کھوسہ صاحب نے جس طرح سے پاکستانی عوام کا یہ جو ایک بہت بڑی خواہش تھی پاکستانی عوام کی اس کو پورا کیا ہے اور جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کو وہ رہا کروانے کے اندر کامیاب ہوئے ہیں، تو یقین جانیے کہ لطیف کھوسہ نے اس کے اندر بڑی زیادہ محنت کی ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید کامیابیاں دے، اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو مزید اسی طرح عزتوں سے نوازے جو کام انہوں نے کیا۔ اگر آپ بھی ان کے لیے اس دعا کے اندر ہم سب کے ساتھ شامل ہونا چاہیں تو کمنٹ سیکشن میں آمین ضرور لکھ دیجیے گا۔ اب ناظرین گرامی، آپ اندازہ لگائیں کہ پاکستان کے اندر اس وقت ایک جانب تو جو موجودہ حکومت ہے اس نے کتنے پاکستانی عوام کو کتنا رلا کر رکھا ہوا ہے اور دوسری جانب یہ جو اب خبر سامنے آئی ہے تو اس سے پاکستانی قوم کو کتنی زیادہ خوشی ملی ہوئی گی۔ اب یہ جو لطیف کھوسہ صاحب تھے انہوں نے ایک مرتبہ کہا تھا جی سائفر کے معاملے میں تو خان نے پاکستان کی غیرت، عزت اور حمیت کے لیے تحفظ دیا ہے، یہ کہتے ہیں سیکیورٹی بریج ہو گئی، شرم آنی چاہیے، پاکستان کو غلام بناتے ہو امریکہ کے آگے۔ بھٹو کا بھی یہی حشر کیا تھا اس وقت کے فارن سیکرٹری ہنری کسنجر نے، بجائے ڈونلڈ لو کو برخاست کرانے کے مطالبہ کرنے کے ہم الٹا اپنے وزیر اعظم کو پکڑ کر اندر کر رہے ہیں، شرم آنی چاہیے۔ یعنی کہ دیکھیں ان کا کتنا بڑا احسان ہے کہ کس طرح سے انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین کا ساتھ دیا، پاکستان کی عوام کی دلوں کی آواز سنی، پاکستانی عوام کی کا جو سب سے بڑا مطالبہ تھا اس کو انہوں نے ریپریزنٹ کیا اور آج الحمدللہ ثم الحمدللہ پاکستانی قوم کو اتنی بڑی خوشخبری سننے کو ملی ہے۔ اب امید تو یہی ہے کہ آنے والے وقت کے اندر انشاءاللہ پاکستانی قوم کے دن جو ہے وہ بہتر ہونے شروع ہو جائیں گے۔ یہ جو اندھیری رات تھی یہ اندھیری رات ختم ہو جائے گی، پاکستان کے اندر جو ظلم و جبر کا ایک سیاہ دور تھا وہ ختم ہو جائے گا، پاکستان کے جو ہمارے اداروں کو جس طرح پامال کیا گیا، ان کی حرمت جس طرح پامال کی گئی تھی وہ اب معاملات سارے ختم ہوں گے اور اب آنے والا وقت انشاءاللہ پاکستانیوں کے لیے، پاکستان کے اندر کام کرنے والی سیاسی پارٹیوں کے لیے بہت ہی زیادہ انشاءاللہ ہم سب کو دعا کرنی ہے کہ اچھا ہوگا اور آنے والا وقت پاکستان کی آنے والی نسلوں کے لیے ایسا نہیں ہوگا کہ جیسا وقت ہم نے آج دیکھا ہے یا ہم سے پچھلی جو ہماری نسلیں تھیں وہ دیکھتی تھیں یا اس دوران جو پاکستانی عوام کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اب دوسری جانب آپ یہ دیکھیے کہ جو نواز شریف اور مریم نواز ہیں وہ یہ کہتے نظر آتے ہیں، مریم نواز اپنے باپ کے بارے میں کہتی نظر آتی ہے کہ جی نواز شریف صاحب پاکستان واپس آئیں گے تو وہ پاکستان کے تمام تر مسائل حل کر دیں گے۔ اب آپ اندازہ لگا لیجیے کہ یہ 90 کی سیاست میں ابھی تک جی رہے ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ حالات، وقت اور جو پاکستانی ہیں ان کی سوچ کتنے بڑے پیمانے پر تبدیل ہو چکی ہے اور یہ ابھی بھی وہی 90 کی سیاست میں ہی مصروف ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمارا پاک پروردگار ہمارے ملک کی جان ان سارے چوروں، لٹیروں، ڈکیتوں اور ان سارے جو مافیاز ہیں، یہ جو بڑے بڑے طاقتور لوگ ہیں، ان سے جان چھڑوائے ہمارے ملک کی۔